پرائیویٹ لیبل برانڈ کیا ہوتا ہے؟ پرائیویٹ لیبل برانڈ وہ برانڈ ہے جس میں آپ اپنا پروڈکٹ کسی اور کمپنی سے مینوفیکچر کرواتے ہیں لیکن اسے اپنے نام پہ سیل کرتے ہیں۔ یہ سروس اس وقت ہماری کمپنی بھی آفر کرتی ہے۔ ہمارا پرائیویٹ لیبل پیکج یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں تو ہم آپ کو پیکنگ، مینوفیکچرنگ اور پروڈکٹ ڈیلیوری تک کی تمام سروسز پرووائڈ کرتے ہیں۔ پروڈکٹ کی ڈیزائننگ آپ اپنی مرضی سے کروا سکتے ہیں یا اگر آپ ہم سے کروانا چاہیں تو ہم یہ سروس بھی پرووائڈ کرتے ہیں۔ یہاں سے پروڈکٹ بنوانے کے بعد آپ اس کو پوری دنیا میں کسی بھی پلیٹ فارم اور کسی بھی جگہ پہ سیل کر سکتے ہیں اور اس کی ڈیلیوری کی سروس بھی ہم ہی پرووائڈ کریں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ 48 برینڈز آن بورڈ ہیں اور آج ہم اپنے 48 برینڈ کی پیکنگ بھی کر رہے ہیں۔ کچھ ہی عرصہ پہلے ہم نے ان کی پروڈکٹ پیکنگ بنوائی تھی اور آج ان کے پروڈکٹس ریڈی ہو رہے ہیں، جس کے بعد ان کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ ڈیلیور بھی کر دیے جائیں گے۔ تو اگر آپ میں سے بھی کوئی ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتا ہے تو بایو میں دیے گئے کانٹیکٹس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔